الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. آج کے درس میں انشاءاللہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 102 اور 103 کے بارے میں عرض کرنا ہے, اس کا ترجمہ, اس کی تفصیل, لیکن تلاوت مختصر کی گئی ہے. ماقبل میں یہ بات گزری تھی, نبذ فریق من الذین اوت الکتاب, کہ اہل کتاب نے اللہ تعالی کی کتاب کو اپنی پشتوں پر ڈال دیا تھا, اور انہوں نے کیا کیا؟ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ, اور انہوں نے پیروی کی, اتباع کیا اس چیز کا جس کی شیاطین تلاوت کرتے تھے, عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَان, سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی سلطنت میں. یہودیوں کے تذکرہ چل رہا ہے. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ, اور سلیمان نے کفر نہیں کیا, ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر, لیکن ان شیطانوں نے لوگوں کو جادو سکھلا کر کفر کیا. وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت, اور ان یہودیوں نے اتباع کیا اس چیز کا جو بابل شہر میں دو فرشتوں پر اتاری گئی جن کا نام ہاروت اور ماروت تھا. وما يعلمان من احد, اور وہ دونوں فرشتے کسی کو جادو نہیں سکھلاتے تھے, حتی یقولا, یہاں تک کہ وہ کہتے, انما نحن فتنہ, کہ ہم تمہارے لیے آزمائش ہیں, ہم تمہارے لیے باعث امتحان ہیں, فلا تکفر, بس تم کفر مت کرو. فیتعلمون منہما ما یفرقون به بین المرء وزوجی, پھر لوگ ان دونوں سے سیکھتے تھے وہ چیز جس کے ذریعے سے آدمی اور اس کی بیوی کے درمیان وہ جدائی اختیار کرا لیں. وما هم بغارین به من احد الا باذن اللہ, اور یہ جادوگر اس جادو کے ذریعے کسی ایک کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے, الا باذن اللہ, مگر اللہ تعالی کے حکم سے, مگر اللہ تعالی کی اجازت سے, مگر اللہ تعالیٰ کی مشیت سے. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ, اور لوگ ان سے سیکھتے تھے وہ چیز جو ان کے لیے باعث ضرر ہو, وَلَا يَنفَعُهُمْ, اور ان کے لیے نفع مند نہ ہو. وَلَقَدْ عَلِمُوا, تحقیق انہوں نے تحقیق وہ جانتے تھے, لَمَنِ اشْتَرَاهُ, جو جادو انہوں نے اختیار کیا ہے, جس جادو کو انہوں نے خریدا ہے, ما له في الآخرة من خلاق, آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے. ولا بئس, اور بہت ہی بری ہے, بہت ہی برا ہے وہ جادو, بہت ہی بری ہے وہ چیز, ما شروا به انفسهم, جس کے ذریعے سے, جس کے بدلے وہ اپنی جانوں کو بیچتے ہیں. لو كانوا يعلمون, کاش کے وہ جان لیتے. ولو انهم آمنوا, اگر وہ لوگ ایمان لے آتے, واتقوا, اور تقوی اختیار کرتے, اللہ سے ڈرتے, لمثوبۃ من عند اللہ خیر, تو اللہ کی طرف سے ثواب بہت بہتر ہے. لو کانوا یعلمون, اگر وہ جان لیتے. جو ابھی آیت مبارکہ کا درجہ عرض کیا ہے, سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 102 اور 103, جیسا کہ بار بار عرض کیا جا رہا ہے کہ سورت بقرہ کے پانچویں رکوع سے, ایک دو ہفتے میں نے غلطی سے کہہ دیا تھا چوتھے رکوع سے, سورت البقرہ کے پانچویں رکوع سے یہودیوں کا تذکرہ چلتا ہوا آ رہا ہے. یہاں سے یہودیوں کی ایک اور خرابی ذکر کی جا رہی ہے کہ یہ یہودی نعوذ باللہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ تہمت باندھتے تھے کہ نعوذ باللہ حضرت سلیمان جادوگر تھے, اور جو کچھ ان کو سلطنت حاصل تھی, ہواؤں کے اوپر پرندوں کی بولی سمجھنا, یہ سب باتیں جو ان کو سلطنت حاصل تھی, یہ سب جادو کے زور پر تھی, اور ان کو اپنی کوئی حکومت نہیں تھی, اور نبی تو دور کی بات, یہ تو جادو کرتے ہیں.
تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تذکرہ کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں تو ان یہودیوں نے کہا یہ کیسے نبی ہیں، یہ تو جادو کرتے ہیں، اور ان کی جتنی سلطنت کا زور تھا یہ سب جادو کے زور پر تھا، خود ان کو کچھ بھی نہیں، اللہ کی طرف سے کچھ عطا نہیں ہوا تھا، تو شیطان نے ان لوگوں کے دلوں میں یہ بات ڈال دی تھی کہ تم لوگ بھی جادو کرنا سیکھ لو تاکہ تمہیں بھی یہ سب سلطنتیں تمہیں بھی حاصل ہو جائیں۔ تو اس زمانے میں عراق کا ایک شہر جس کا نام قرآن پاک میں بابل لکھا ہوا ہے، اس شہر میں خاص طور پر اور دنیا میں جادوگروں کا بہت چرچا ہونے لگا تھا، اور لوگ جادوگروں کو بہت زیادہ اہمیت دینے لگے تھے، حتیٰ کہ بعض نادان لوگ نعوذ باللہ جادوگر کو انبیاء کی طرح سمجھنے لگے کہ یہ انبیاء کی طرح جس طرح نبی معجزہ دکھاتے ہیں تو یہ بھی جادو دکھاتے ہیں۔ انشاءاللہ آگے عرض کروں گا جادو اور معجزے میں کیا فرق ہے۔ تو اس میں کیا فرق ہو گیا، تو جادو کو اپنا پیشوا بنا لیا، مقتدا بنا لیا، اور انہی کو پیروی کرتے تھے اور انہی کو سب کو سمجھنے لگے تھے، اور جادو میں اور معجزے میں فرق سمجھ میں ان کو نہیں آتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں دو فرشتوں کو بھیجا جن میں سے ایک کا نام ہاروت ہے اور دوسرے کا نام ماروت ہے۔ بعض تفسیروں میں کچھ واقعات نقل کیے گئے ہیں اور فرمایا ہے کہ یہ واقعہ صحیح نہیں ہے، صحیح وہی جو راجع قول ہے، صحیح تفسیر ہے وہ یہی ہے جو میں عرض کر رہا ہوں، وہ واقعات اسرائیلیت کے ہیں اور وہ قرآن و حدیث کے دلائل کے مطابق نہیں ہیں، اس لیے وہ واقعات صحیح نہیں ہیں۔ جس میں زہرا نامی خاتون کا بھی تذکرہ ہے تو وہ واقعہ صحیح نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے شہر بابل میں دو فرشتوں کو بھیجا، ایک کا نام ہاروت تھا اور دوسرے کا نام ماروت تھا، اور ان دونوں کا کام یہ تھا کہ وہ لوگوں کو یہ بتائیں کہ معجزہ اور جادو میں کیا فرق ہے۔ حضرت مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور حضرت مفتی عاشق الہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب رحمت برکاتہم، یہ سب حضرات فرماتے ہیں، اور دوسری تفسیروں میں بھی لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سے کیوں نہیں لیا، کہ یہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام بھی لوگوں کو فرق بتلا دیتے کہ جادو میں اور معجزے میں کیا فرق ہے۔ تو فرمایا کہ جادو اتنی بری چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کو یہ مناسب نہیں لگا کہ اللہ کے جو انبیاء ہیں وہ ان باتوں کو نقل بھی کریں، حالانکہ قانون یہ ہے کہ فارسی کا مشہور مقولہ ہے کہ نقل کفر کفر نہ باشد، کہ کفر کو نقل کرنا یہ کفر نہیں ہے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہیں آئی کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام یہ باتیں ذکر کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا کہ تم جا کر لوگوں کو بتلاؤ کہ جادو میں اور معجزے میں کیا فرق ہے۔ اور علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر قوم سے ایک امتحان لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے جس سے جیسا امتحان لیں۔ اس قوم سے جو اللہ تعالیٰ نے امتحان لینا شروع کیا وہ یہ امتحان تھا کہ یہ جادوگر ان لوگوں کو فرق سمجھاتے تھے اور جادو کی کلیات اور جزیات بتلاتے تھے کہ جادو کیسے ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بتلاتے تھے کہ دیکھو اس بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ تم جادو سے دور ہٹو اور تم جادو اور معجزے میں فرق سمجھنے لگو۔ اس کا بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ تم انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام میں اور جادوگروں میں فرق سمجھو، ہم تمہیں اس لیے نہیں سکھا رہے کہ تم جادو کرنے لگو۔ اور بطور خیر خواہی کے مفسرین فرماتے ہیں کہ ایک ایک آدمی کو سات سات دفعہ بتلاتے تھے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں تمہارے لیے آزمائش بنا کے بھیجا ہے کہ کون جادو سیکھ کر اس سے بچتا ہے اور معجزے اور جادو میں فرق سمجھتا ہے، اور کون اس میں مبتلا ہو جاتا ہے، جو اس سے بچے گا اس کو اللہ تعالیٰ کامیاب فرما دیں گے، اور جو جادو میں پڑے گا وہ گمراہ ہو جائے گا اور آگے عرض کروں گا وہ کافر بن جائے گا۔ تو ایک ایک آدمی کو یہ فرشتے سات سات دفعہ بتلاتے تھے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بطور آزمائش کے بھیجا ہے، بطور فتنہ کے بھیجا ہے، بطور امتحان کے بھیجا ہے کہ کون میرے بندے ایسے ہیں جو جادو کو اختیار کر لیتے ہیں اور کون ایسے ہیں جو جادو سے بچتے ہیں۔ اس کی مثال حکیم الامت مجدد الملت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دی ہے، جو فلسفے کے مطابق حضرت ہی کی برکت سے ایک بات دل میں آئی کہ اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے کوئی آدمی کوئی شخص کسی کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے مجھے نشانہ سکھاؤ کہ نشانہ کس طرح مارتے ہیں، پستول کے ذریعے جو بھی آلات ہیں اس کے ذریعے سے مجھے سکھلاؤ کہ کیا طریقہ ہے،
وہ اس کو خیر خواہی کے طور پر سکھلا دیتا ہے کہ یہ اس کا طریقہ ہے، لیکن بتلا دیتا ہے یہ اس کے نقصانات بھی ہیں. لیکن وہ شخص باہر جا کر لوگوں کو مارنا شروع کر دیتا ہے تو کوئی بھی سکھانے والے کو کچھ بھی نہیں کہے گا، سب قصور اس ہتھیار کو چلانے والے کے ہیں. اسی طرح گاڑی چلانا ہے، کوئی گاڑی چلانا کسی کو سکھا دے تو وہ سیکھ کر لوگوں کو مارتا پھرے اور کہے مجھے تو اس نے سکھایا ہے، تو کہا جائے گا اس کا قصور نہیں ہے، اس نے آپ کو ایک چیز سکھلا دی ہے، قصور آپ کا ہے کہ آپ ان کو غلطی بھی آپ نے کیوں استعمال کیا ہے. تو یہ فرشتے بھی لوگوں کو بتلاتے رہتے تھے ساتھ ساتھ میں کہ ہم تمہارے لیے آزمائش ہیں، اگر تم اصرار کرو گے تو تم کفر میں مبتلا ہو جاؤ گے. ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ لوگ جادو میں اور معجزے میں فرق سمجھنا شروع ہو جائیں. تو بعض حضرات نے اس پر عمل کیا اور وہ لوگ گمراہی میں مبتلا ہو گئے، جادو سیکھ کر اس گمراہی میں مبتلا ہو گئے. اب کچھ باتیں میں عرض کرتا ہوں اس بارے میں کہ جادو کسے کہتے ہیں. حضرت مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سحر یعنی جادو ہر ایسے امر عجیب کو کہا جاتا ہے جس میں شیاطین کو خوش کر کے ان کی مدد حاصل کی گئی ہو. پھر فرمایا شیطان کو راضی کرنے کی مختلف صورتیں ہیں. فرمایا ایک طریقہ یہ ہے کہ ایسے کلمات بولے جائیں جس میں شرکیہ الفاظ ہوں، نعوذ باللہ شیطان کی تعریف کی گئی ہو، ستاروں کی پرستش کی گئی ہو، عبادت کی گئی ہو، ایک آدمی کو قتل کر کے اس کے خون کو استعمال کیا جائے. اور فرمایا کہ جادوگر وہی بن سکتا ہے جو جتنا زیادہ ناپاک رہے گا، جتنا زیادہ غلاظت میں رہے گا، غسل فرض ہو گیا غسل نہیں کرے گا، اتنا بڑا وہ جادوگر بنے گا. فرمایا کہ جتنا زیادہ ناپاک رہے گا، کیونکہ یہ جادو شیطان کے اختیارات سے ہوتے ہیں، اور شیطان خوش کیسے ہوگا جب اس کی تعریف کی جائے، اللہ تعالیٰ کے خلاف شرکیہ باتیں کی جائیں، اللہ کے خلاف باتیں بولی جائیں، اور ستاروں کی پرستش کی جائے. جنابت میں یعنی غسل فرض ہو گیا غسل نہیں کر رہا، جنابت میں رہا جائے، نجاستیں لگی ہوئی ہیں نجاست میں رہا جائے، تو جتنا زیادہ وہ گندا رہے گا اتنا شیطان کا اس کو تقرب حاصل ہوگا اور اتنا بڑا وہ جادوگر ہوگا. اور فرمایا اس کی مثال ایسی ہے، مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس طرح فرشتوں کی مدد اگر حاصل کرنی ہے تو نیکی اختیار کرنی ہوگی، تقوی سے رہنا پڑے گا، پاک رہنا پڑے گا. تو جو جتنا زیادہ تقوی سے رہے گا، جتنا زیادہ جو باقی سے رہے گا، جتنا زیادہ صاف ستھرا رہے گا، اس کو اتنی ہی فرشتوں کی مدد حاصل ہوگی. جیسا ہمارے استاد نے ہمیں ایک شعر سنایا کہ فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں آج بھی قطار اندر قطار آج بھی. کہ فضائے بدر پیدا کرو وہ کیا ہے؟ تقوی سے رہنا. تو جو جتنا زیادہ نیک بنے گا اتنی زیادہ فرشتوں کی اس کی مدد حاصل ہوگی. اور اس کی آسان مثال حفاظت کے فرشتے ہیں، اور جن گھروں میں تصویریں ہوتی ہیں، نجر ٹی وی وغیرہ آج کل کے حساب سے پالتو کتے ہوتے ہیں شوقیہ پالے ہوئے، تو وہاں فرشتوں کی مدد حاصل نہیں ہوتی ہے. تو فرشت جتنا زیادہ جو برا رہے گا، غلط کلمات استعمال کرے گا اتنا اور گندا رہے گا، اس کو شیطان کی اتنی مدد حاصل ہوگی. اور جو جتنا صاف ستھرا رہے گا اس کو فرشتوں کی اتنی زیادہ مدد حاصل ہوگی. پھر فرمایا کہ اگر جادو ایسا ہے کہ اس میں کفریہ کلمات کہے گئے ہیں، شرکیہ باتیں کی گئی ہیں، تو ایسا جادو یہ کفر ہے. اور اسلامی حکومت کا کام ہے، میرے استاد حضرت مفتی نعیم صاحب دامت برکاتہ تم نے مجھے بتایا اور میں نے تفسیروں میں بھی پڑھا کہ اسلامی حکومت کا کام ہے کہ ایسے جادوگر کا سر قلم کر دیں. اسلامی حکومت کا کام یہ ہے کہ ایسے آدمی کا سر قلم کر دیں. اور ایک حدیث شریف بھی اس کے بارے میں آئے گی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، میں عرض کرتا ہوں. تو جادو یہ حکم ہے. اور اگر اس نے اپنے منتر میں اپنے جملوں میں شرکیہ باتیں نہیں کہی ہیں لیکن دوسری باتیں کی ہیں، تو وہ گناہگار ہے. اور اگر اس کے ذریعے سے کوئی آدمی جادو کے ذریعے سے کوئی آدمی مر جاتا ہے یا کوئی اور نقصان پہنچتا ہے، تو اس صورت میں بھی اسلامی حکومت کی ذمہ داری یہ ہے کہ ایسے جادوگر کو قتل کر دے. پہلی صورت میں اگر وہ جادوگر نے کلمات کفریہ استعمال کیے ہیں، وہ مرتد ہے. مرتد کہتے ہیں جو اسلام قبول کرنے کے بعد اسلام کو چھوڑ دے. اور اسلامی حکومت کا کام یہ ہے کہ وہ ایسے آدمی کے سامنے 3 دن کی مہلت دیں گے کہ آپ کو اسلام کے بارے میں کیا کیا اشکالات ہیں، ہمیں بتلائیے آپ کو کیا کیا اشکالات ہیں.
کیونکہ اسلام میں کوئی اشکال نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے، اگر کوئی کمی نظر آ رہی ہے تو اس کا اپنا قصور ہے، اسلام میں تو ہر بات کا جواب موجود ہے، تو تین دن تک کی اس کو مہلت دی جائے گی، اگر اس کے شبہات دور ہو گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ سر قلم کر دیا جائے گا۔ اعتراضات ہیں جواب، ہاں وہ الگ بات ہے کہ آپ کو بعد میں بتلائیں گے، وہ الگ بات ہے، لیکن اسلام میں ہر بات کا جواب موجود ہے۔ تو اسلامی حکومت کے دو کام میں نے عرض کیے یہاں پر، کہ اگر وہ مرتد ہو گیا ہے، کلمات کفریہ استعمال کرتا ہے، تو ایسے جادوگر کو قتل کر دیا جائے، اور اگر کلمات کفریہ استعمال تو نہیں کرتا لیکن ایسے کلمات استعمال کرتا ہے جس کا معنی پتہ نہ ہو یا مبہم معنی ہو، تو یہ کافر تو نہیں ہے، البتہ ایسے آدمی کی وجہ سے، اس کے جادو کی وجہ سے کوئی قتل ہو جائے تو ایسے آدمی کا بھی کام، حکومت کا کام یہ ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص کسی کاہن یا جادوگر کے پاس آئے اور اس کی بات کو صحیح سمجھے، اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری ہوئی وحی کے ساتھ کفر کیا۔ جو شخص کسی کاہن یا جادوگر کے پاس آئے اور اس کی بات کو صحیح سمجھے، اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری ہوئی وحی کے ساتھ کفر کیا۔ دوسری حدیث میں نے عرض کیا، میں حدیث عرض کروں گا، حدیث شریف ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جادوگر کی حد تلوار سے قتل کر دینا ہے۔ یہ دونوں حدیثیں تفسیر ابن کثیر میں لکھی ہوئی ہیں، جادوگر کی حد تلوار سے قتل کر دینا ہے۔ اگلی بات حدیث کی تو نہیں ہے لیکن تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ جادو کو دور کرنے اور اس کو زائل کرنے کے لیے سب سے اعلیٰ چیز قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس ہے، جس کو ماؤ وزتین کہا جاتا ہے اور جس کی بار بار ہماری تکرار ہوتی ہے کہ تینوں، وہ الگ حدیث ہے کہ جو تینوں کل پڑھ لے گا ہر چیز کے لیے وہ کافی ہو جائے گا۔ اور حدیث میں ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ہمیں صبح و شام تین تین دفعہ جو پڑھ لے گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مشکا شریف کی حدیث ہے، یہ تینوں کل اس کے لیے ہر چیز کی طرف سے کافی ہو جائیں گے۔ جزاک اللہ۔ اور حدیث شریف ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حدیث میں ہے کہ ان جیسا کوئی تعویذ نہیں ہے، حدیث میں ہے ان جیسا کوئی تعویذ نہیں ہے، اور تعویذ میں بھی جب آپ ہمارے یہاں تعویذ دیکھیں گے تو انشاءاللہ اس تعویذ میں کوئی شرکیہ بات نہیں ہوگی، لیکن اگر تعویذ میں بھی کوئی شرکیہ بات لکھی ہے تب اس کا استعمال بھی حرام میں جائز نہیں ہے، اور کفر کے میں نہیں کہوں گا، کیونکہ علماء فرماتے ہیں کہ کفر کے معاملے میں احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ حدیث شریف میں لکھا، علماء فرماتے ہیں اگر کسی شخص کے بارے میں 99 احتمال کفر کے ہیں اور ایک احتمال ایمان کا ہے تو ہم اس کو ایمان والا ہی کہیں گے۔ اور فرمایا جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو داؤد شریف کی حدیث ہے کہ جو کسی کو کافر کہتا ہے اور حقیقتاً وہ کافر نہیں ہے تو اس کا یہ جملہ اسی کی طرح لوٹ کے واپس آئے گا۔ تو دونوں حدیث شریف سنا دی میں نے۔ اب سحر، جادو، معجزہ اور کرامت، بظاہر تینوں کو کہا جاتا ہے یہ خرق عادت چیز ہے، عام طور پہ ایسا ہوتا نہیں ہے، تو ان میں فرق کیا ہے؟ تو فرمایا کہ سحر کا اثر جو ہوتا ہے، جادو کا جو اثر ہوتا ہے، وہ اسباب کے تحت ہوتا ہے، مگر اسباب کے مخفی ہونے کے سبب لوگوں کو مغالطہ ہو جاتا ہے، لوگ سمجھ میں نہیں آتا، ہے تو دنیا کی چیز ہی ہے لیکن لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا۔ آگے میں تفصیل عرض کروں گا تو انشاءاللہ بات سمجھ میں آ جائے گی۔ جبکہ معجزہ جو ہوتا ہے وہ براہ راست ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے، جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے آگ میں، نمرود نے آگ میں ڈالا اور اللہ نے فرمایا یا نار کونی بردا وسلاما، اے آگ ٹھنڈی ہو جاؤ۔ اب اس میں دنیا کے کسی سبب کا دخل نہیں ہے، یہ براہ راست اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو ٹھنڈا کیا ہے۔ لیکن مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فرمایا آج کل بھی آپ دیکھیں گے، دیکھنا کیونکہ جائز نہیں ہے لیکن ہو سکتا ہے کسی کو پتا ہو کہ بعض لوگ کرتب اور سرکس دکھاتے ہوئے آگ میں چلے جاتے ہیں۔ یہ کیسے جاتے ہیں؟ مفتی صاحب نے فرمایا اپنے جسم پر ایسے کیمیکل اور دوائیاں لگا دیتے ہیں جس کی وجہ سے ان کا اثر نہیں ہوتا ہے۔ اب دیکھیے آگ میں جا وہ بھی رہا ہے، جل نہیں رہا، آگ میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی ڈالا گیا وہ بھی نہیں جلے۔ فرق کیا ہے؟ کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو آگ میں ڈالا وہ نہیں جلے، وہ حقیقتاً اللہ تعالیٰ کا فعل تھا، اور یہاں پر جو نہیں جلا وہ دنیا کے کیمیکل تھے، لیکن ہماری آنکھوں میں، ہمیں ہماری آنکھیں دیکھ نہیں پاتی اور ہم سمجھتے ہیں کہ ماشاء اللہ بڑا جادوگر ہے، آپ لوگ کہتے ہیں کچھ بھی نہیں، یہ تو سب کچھ ہو رہا ہے۔
تو یہ دنیاوی اسباب کے تحت ہوتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, کہ جنگ بدر میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ نے حکم دیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کنکریوں کو مٹی کو اٹھائیے اور ان کافروں میں پھینک دیجئے. ایک مٹھی خواب ہزاروں کافروں کی آنکھوں میں چلی گئی. کیسے؟ دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا, اللہ تعالیٰ کا ہی فعل تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام عصا مار رہے ہیں, راستے بن رہے ہیں, دنیا کا کوئی سبب نہیں ہے, اللہ تعالیٰ بنا رہے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی معجزات, چاند کے دو ٹکڑے ہو جانا, تھوڑا سا کھانا سینکڑوں لوگوں کے لیے کافی ہو جانا, ایک قصبے کے موقع پر غالباً فتح مکہ کے موقع پر یا صلح حدیبیہ کے موقع پر پانی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ رکھا, اس پانی سے اتنا پانی بہا کہ سب نے اپنے مشکیزے بھرے اور وضو کر لیا. تو یہ سب معجزات ہیں. تو جادو جو ہوتا ہے وہ دنیاوی اسباب کے تحت ہوتا ہے, لیکن اس کا جو سبب ہوتا ہے ہمیں نظر نہیں آتا. لوگ کہتے ہیں بہت بڑی بات ہو گئی, اور جو کرامت اور جو معجزہ ہے وہ خالص اللہ تعالیٰ کا فعل ہوتا ہے, اور کرامت بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے, کسی ولی کے اختیار میں نہیں ہوتی. پھر مفتی صاحب نے فرمایا ہو سکتا ہے کسی کو ہو کہ ہم کیسے سمجھیں سبب وغیرہ, تو یہی بات ہمارے پیارے شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے. فرمایا کہ کرامت جس سے صادر ہوتی ہے جب آپ اس کے حالات دیکھیں گے, وہ سنت و شریعت میں چلنے والا ہوگا, ہر ہر بات پر دین پر چلنے والا ہوگا. اور جو آدمی گندا ہو, ناپاک ہو, نجس رہے, بدبودار رہے, اس کی شکل سے ہی ہمیں پتا چل جائے گا یہ جادوگر ہے, تو ایسے آدمی کے ہاتھ سے جو ہو رہا ہے وہ جادو ہے, کرامت نہیں ہو سکتی ہے. اب آیت کی تفسیر عرض کرتا ہوں. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ, کہ شیطانوں نے ان چیزوں کی, ان یہودیوں نے ان چیزوں کی پیروی کی جو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں شیاطین پڑھتے تھے, یعنی منتر وغیرہ. وما کفر سلیمان, سلیمان نے کفر نہیں کیا. قرآن پاک میں یہ نہیں فرمایا کہ سلیمان نے جادو نہیں کیا, بلکہ یہ فرمایا سلیمان نے کفر نہیں کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو جادو کرتا ہے وہ کافر ہے, اور نبی جو ہوتا ہے وہ کافر نہیں ہوتا, اس کا کفر کبھی نہیں کر سکتا. تو سلیمان نے کفر نہیں کیا. ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر, ابھی یہ ترجمہ نہیں چل رہا ہے, ابھی تفسیر عرض کی جا رہی ہے. لیکن شیاطین نے کفر کیا لوگوں کو جادو سکھلا کر, یعنی جادو سکھلانا معلوم ہوا یہ کفر ہے. وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت و ماروت, وما یعلمان من احد حتی یقول انما نحن فتنہ فلا تکفر, کہ میں نے عرض کر دیا کہ وہ کہتے تھے کہ وہ کسی ایک کو بھی جادو نہیں سکھلاتے تھے, یہاں تک کہ اس کو یہ نہ کہتے کہ ہم تمہارے لیے باعث آزمائش ہیں, باعث امتحان ہیں, بس تم جادو کے خلاف کر کے کفر نہ کرنا. میں نے عرض کیا کہ سات سات دفعہ وہ بتلاتے تھے کہ ہم تمہارے لیے آزمائش ہے کہ کون جادو کو سیکھ کر اور جادو میں اور معجزے میں فرق کرتا ہے, جادوگروں میں اور نبیوں میں فرق کرتا ہے. آگے حضرت مفتی عاشق الٰہی صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ اگلی آیت میں ہے کہ ان جادوگروں نے ان سے وہ جادو سیکھ لیا ان لوگوں نے جس کے ذریعے سے مرد اور اس کی بیوی کو الگ کر دیا جاتا ہے. مفتی حضرت مفتی عاشق الٰہی صاحب فرماتے ہیں کہ دیکھیں وہ اس زمانے میں لوگ تو جادو تو بہت سے کرتے ہوں گے, لیکن یہاں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر سے ایک جادو کا تذکرہ کیا ہے کہ جادو کے ذریعے میاں بیوی کو الگ کرنا. کیونکہ میاں بیوی کو الگ کرنا یہ ایسی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت مقبوض ہے, غصہ آتا ہے اللہ تعالیٰ کو, اور شیطان کو میاں بیوی کو آپس میں علیحدگی کرانا بہت زیادہ محبوب ہے. اور حدیث شریف لکھی ہے کہ شیطان پانی پر اپنا تخت لگاتا ہے اور ایک ایک آدمی سے اپنے ایک ایک چیلے سے پوچھتا ہے کہ تو نے آج کیا کام کیا, جو بتلا دے اس کو پسند نہیں آتا. ایک بتلاتا ہے کہ میں نے میاں بیوی کو الگ کر دیا, ایک روایت کے مطابق شیطان اس کو گلے سے قریب کرتا ہے, اور ایک روایت کے مطابق اپنے گلے سے لگا دیتا ہے کہ تو نے بہت اچھا کام کیا ہے, تو میرا خاص آدمی ہے. تو اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے اس جادو میں سے صرف ایک بات کا تذکرہ کیا کہ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. حکیم الامت مجدد الملت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, اب ہو سکتا ہے کوئی آدمی ڈر جائے کہ جادو سے تو ایسے ایسے مسائل ہو جائیں گے, ہم میاں بیوی کو آپس میں الگ کرا دیں گے, یہ معاملات ہو جائیں گے. تو فرمایا اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا کہ ڈرو مت, یہ جو کچھ بھی ہوتا ہے ہمارے حکم سے ہوتا ہے.
کہ ہمارے حکم کے بغیر اور ہماری مشیت کے بغیر نہیں ہوتا. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ نہیں اللہ کو پسند بھی ہے. فرمایا اللہ کی مشیت الگ چیز ہے, اللہ کی رضا مندی الگ چیز ہے. حضرت مفتی عاشق الہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اصل میں ہمیں جادو کو اتنا سر پہ اتنا چڑھا لیا ہے کہ ہمیں اس کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی. فرمایا دیکھو دنیا میں جو چیزیں ہیں آگ ہے وہ جلانے کے لیے ہے, لیکن وہ جلاتی ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے. اللہ کا حکم نہیں ہے تو آگ نہیں جلاتی, جیسا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں جلایا. اسی طرح تلوار کا حکم ہے کام میں کاٹنا, لیکن کاٹتی جب ہی ہے جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہو. پانی کا کام میں پیاس بجھانا, لیکن پیاس اسی وقت بجھاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہو, ورنہ اللہ حفاظت فرمائے ایک بیماری ایسی ہے کہ کتنا بھی پانی پی لے اس کی پیاس نہیں بجھے گی. تو یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے پیاس بجھ رہی ہے. اسی طرح کھانے سے بھوک ختم ہو جاتی ہے, لیکن کب ختم ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہو. فرمایا لیکن چونکہ یہ باتیں ہمارے سامنے ہیں کہ آگ جلاتی ہے, تلوار کاٹتی ہے, پانی سے پیاس بجھتی ہے, اس لیے ان کے پیاس بجھنے سے, جلنے سے اور تلوار کے کٹنے سے ہمیں بھی حیرت نہیں ہوتی ہے, حالانکہ اس میں بھی اللہ کا حکم ہوتا ہے. تو فرمایا اسی طرح جادو کا جو جادو کرتے ہیں تو پریشان نہیں ہونا, یہ اسی وقت تمہیں ضرر پہنچائے گا جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا. اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہے کہ ایسا ہوگا, لیکن وہ جادوگر کے ذریعے سے ایسا ہو جاتا ہے. جس طرح کسی آدمی کی موت لکھی ہے کہ فلاں وقت میں اس کی موت آئے گی, ایک آدمی گولی اس کو مار دیتا ہے, ٹکر ایکسیڈنٹ کر دیتا ہے, موت تو اس کی لکھی ہوئی تھی لیکن ذریعہ یہ بن گیا. تو یہ بیماری یا جو بھی پریشانی جادو کی وجہ سے آئی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے لکھی ہوئی تھی, لیکن ذریعہ یہ جادوگر بن گیا یا جس نے جادو کرایا ہے وہ بن گیا ہے. وما هم بغارین به من احد الا باذن اللہ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ. اور یہ لوگ سیکھتے تھے وہ چیز جو ان کو ضرر پہنچاتی ہے, نفع نہیں پہنچاتی. ضرر پہنچانا کیا مطلب؟ آخرت میں ضرر پہنچاتی ہے, سزا کا مستحق ہوگا. اور دنیا میں اگرچہ مال آ جائے, اور ایک تفسیر کے مطابق دنیا میں بھی ضرر پہنچاتی ہے, جیسا کہ میں نے عرض کر دیا کہ جادوگر کی سزا دنیا میں یہ ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے. تو دنیا میں بھی نقصان دہ ہے, آخرت میں بھی نقصان دہ ہے. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. اور وہ جانتے تھے کہ جو انہوں نے اختیار کیا ہے, جس جادو کو انہوں نے خریدا ہے, مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے, جو کچھ ہے دنیا میں ہے. وَلَبِئْسَ, اور بہت ہی بری ہے وہ چیز, مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ, جس کے بدلے وہ اپنی جانوں کو بیچ دیتے ہیں. جادو کے بدلے اپنی جانوں کو بیچ دیا, یعنی جنت سے ہٹا کر جہنم کی طرف ڈال دیا. لو کان ہو یا لمون, کاش کے وہ جان لیتے. مفسرین فرماتے ہیں ایک اشکال آتا ہے کہ ایک دفعہ ایک طرف اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَلَقَدْ عَلِمُوا, وہ جانتے تھے, آگے فرما رہے ہیں کاش کے وہ جان لیتے. ایک طرف فرما رہے ہیں وہ جانتے تھے, دوسری طرف فرما رہے ہیں کاش وہ جان لیتے. فرمایا اس لیے کہ ان لوگوں نے اپنے علم پر عمل نہیں کیا, اور جس علم پر عمل نہ کیا جائے وہ ایسا ہی ہے جیسا اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے, اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے ایسے علم کا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا لو کانوا یعلمون ولو انہم آمنوا, اور اگر وہ ایمان لے آتے, واتقوا, اور اللہ سے ڈرتے, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لے آتے اور اللہ سے ڈرتے, لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ, تو اللہ کے یہاں جو ان کو ملنے والا ثواب ہے یہ بہت ہی زیادہ بہتر ہے. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, کاش کے وہ جان لیتے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جادو کے جملہ طریقوں سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نجومی کے بارے میں بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جو نجومی کے پاس جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی کوئی عبادت قبول نہیں کرتے. اور سب سے بڑی بات ایک ہی بہت, جادو سے کوئی جادو چلے گیا جادوگر کے پاس, اب ضرر تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی پہنچنا ہے, لیکن جو جادوگر کے پاس گیا اس نے اپنی آخرت برباد کر لی, اس نے اپنی آخرت برباد کر لی. اور یہ بھی عرض کر دیا کہ جو جتنا زیادہ گندا رہے گا, جتنا زیادہ ناپاک رہے گا, وہ اس سے اتنا ہی زیادہ کام ہوں گے, کیونکہ شیطان اس کے دوست ہو جاتے ہیں اور شیطان اس کی مدد کرتے ہیں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے نسخہ بتا دیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے, تینوں پل پڑھنے کا, آیت الکرسی ہے, منزل ہے, فلما القوا قال موسیٰ ما جئتم به السحر والی آیت ہے, دعائے انس ہے, اللہ نے اس کا حل ہمیں بتلا دیا ہے. اب اگر ہماری اوپر لکھا ہوا ہے تو ہو کر رہے گا, اس سے ڈرنا نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جادو سے اور ان جملہ چیزوں سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے.